السلام علیکم معزز دوستو، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، NTSPST کے سارسین کی جو آج میٹنگ تھی اس کے اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا دوستو۔ تو میٹنگ مکمل ہوا، تو ہمارے ساتھ رہیے اور اپڈیٹ سنیے دوستو۔ تو دوستو، محکمہ تعلیم کی جانب سے آج کی میٹنگ میں جو ہے محکمہ تعلیم کا ڈائریکٹر ایجوکیشن پیش ہوئے۔ ڈائریکٹر ایجوکیشن سے بیان جو ہے وہ سالسین نے ریکارڈ کرایا۔ ایک مرتبہ پھر جو ہے آج کی جو میٹنگ تھی اس میں جو حتمی کوئی بھی فیصلہ نہیں ہوا دوستو، اور میٹنگ جو ہے وہ بغیر کوئی فیسٹی کے فائنل فیصلے کے وہ ختم ہوا دوستو۔ اگلی میٹنگ کی تاریخ کے بارے میں دوستو آپ کے ساتھ جو ہے اپڈیٹ شیئر کروں گا دوستو، کہ نیکسٹ جو میٹنگ ہے میں بھی کل ہوگا دوستو، لیکن کنفرم نہیں ہے۔ انشاءاللہ مزید اپڈیٹ آپ کے ساتھ پھر شیئر کریں گے دوستو۔ تو معزز دوستو، مزید اپڈیٹ اور معلومات کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔